अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सनोबर गुल खान और आप देख रहे हैं खैर बात टीवी। व्यूअर्स, आज मैंने एक बहुत ही हैरान कुन वीडियो देखी जिसमें मैंने देखा कि जो यूएई और केएसए है वहाँ पर जो है वहाँ की जो गवर्नमेंट है उसने अपने डेजर्ट्स को जो है वो फर्टिलाइजेशन की तरफ यानी फसलें उगाने की तरफ जो है वो बहुत ज़्यादा तवज्जो दी है और बहुत ज़्यादा इस पर काम स्टार्ट कर दिया है। और काफ़ी टाइम से ये काम स्टार्ट किया हुआ था जिसका अब के उनको फल मिलने वाला है और वहाँ पर काफ़ी सारी जो है फसलें भी तैयार हैं और वो लोग इसको अब काश्त करेंगे। और इससे मुझे ये ख्याल गुजरा, इससे पहले जो है वो एक मेरे व्यूअर ने मुझे सजेस्ट भी किया था कि आप इस पर जो है वो वीडियो बनाएं कि हर तरफ जो है हाउसिंग सोसाइटियों की भरमार ने जो है वो काश्त के काबिल जो ज़मीन है उसकी किल्लत और कमी का जो है वो काफ़ी सबब बन रही है, जिसकी वजह से हमारे मुल्क को आइंदा आने वाले वक्त में जो है खुराक की किल्लत का अभी भी सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, क्योंकि मौसमी शिद्दत जो है हमारी फसलों पर बुरी तरह से असरअंदाज होती है पाकिस्तान में, जैसे कि फ्लड्स का आ जाना और काश्त के वक्त जो है बारिशों का आ जाना उस वक्त फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंचाता है और खुराक की कमी और किल्लत का भी बायस बनता है। इसके अलावा इसमें बहुत सारे जो हैं वो मसाइल हमारे आने वाले वक्त में जो है वो बढ़ेंगे और इस तरफ हमारी गवर्नमेंट जो है वो कोई भी लायामल नहीं रखती और ना ही इस तरफ कोई तवज्जो दे रही है, ना ही किसानों की ऐसी कोई की जा रही है मदद और ना ही उनको कोई ऐसी खुशहाल तरक्की याफ्ता ममालिक की कोई ऐसी टेक्निक्स दिखाई जा रही हैं, बताई समझाई जा रही हैं कि जिससे उनको काश्त में इजाफा होने के साथ साथ जो है ना वो आने वाले वक्त में काबिल काश्त ज़मीनों को बनाने के तरीके भी वो सीख सकें और हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने मुल्क के वसाइल को उन पर इन्हिसार करते हुए अपने मुल्क की जो खुराक की किल्लत है, हमारे यहाँ आए रोज़ जो है वो आटे चीनी गंदम वगैरह का बहरान हमें देखने को मिलता रहता है, जो कि निहायत हौलनाक सूरत हाल है। इस पर भी जो है कोई वाज़े एक लाया अमल जो है वो बनाने की ज़रूरत ही नहीं, बल्कि इस पर अब अमल की ज़रूरत है कि आप अपने मुल्क के किसानों को ऐसी टेक्निक्स भी बताएं और उनकी रहनुमाई भी करें। इसके लिए हमारा ज़राअत का जो महकमा है उसको और ज़्यादा इक़दाम करने की ज़रूरत है और ज़्यादा किसानों को इस बारे में आगाही देने की ज़रूरत है, ताकि आने वाले वक्त की जो एक हौलनाक सूरत हाल है उससे बचा जा सके और हमारे मुल्क में खुराक की किल्लत का मसला पैदा ना हो। दूसरा ये कि हर तरफ हाउसिंग सोसाइटीज़ ने जो ज़मीनों का रेट जो है वो एक मसनूई तौर पर इंतहा पर पहुंचा दिया है, जिस पर कि एक तो ज़मीनों की किल्लत हो रही है काबिल काश्त ज़मीनों की, और दूसरा ये है कि कंस्ट्रक्शन का मटेरियल जो है वो आइंदा आने वाले वक्त में भी और फिल वक्त इस वक्त भी इंतहा दर्जे की महंगाई पर है, और जिससे कि एक आम आदमी के लिए अपने घर की 2 कमरे बनाना जिसे पड़ जाए तो फिर उसको आटे दाल का भाव अच्छी तरह से मालूम हो जाता है और उसको छत की भी अच्छी तरह से कदर कीमत मालूम हो जाती है। जिनके पास बहुत ज़्यादा वसाइल हैं और वो खुशहाल हैं तो उनके लिए तो इतना ज़्यादा मसला नहीं होता, लेकिन जो वो लोग हैं जिन्होंने अपने घर को महज इसलिए पक्का करना होता है कि वो सैलाबों की सूरत हाल से बच सकें और अपने घर को पुख्ता कर सकें, उनके लिए तो यकीन करें कि एक ख्वाब ही है कि वो अपने घर को पुख्ता तामीर कर सके। एक तो शिद्दत से महंगाई बढ़ रही है, इसका भी मटेरियल पर बहुत ज़्यादा असर होता है, बल्कि महंगाई लफ्ज़ तो बहुत ही छोटा है। एक आसमान की बुलंदी तक जो एक नाकाबिले ख़रीद एक सिचुएशन है उसको मसनूई तौर पर इस तरह से क्रिएट कर दिया गया है कि एक गरीब आदमी के लिए या एक मतवस्त तबके के इंसान के लिए ये मुमकिन नहीं रहा कि वो कहीं पर थोड़ी सी ज़मीन लेकर अपना एक 2-4 कमरों का घर सादगी 2-4 कमरों का घर बनाकर अपनी फैमिली के साथ वहाँ जो है वो रह सके। और इसके बरक्स आप देखें कि जिनके पास अल्लाह का दिया बहुत सब कुछ है, वो आए रोज़ इस तरह की ज़मीनें खरीद कर जो है
سوسائٹیاں بنائے جا رہے ہیں، اور زرعی زمینیں جو زرخیز زمینیں ہیں، قابل کاشت زمینیں ہیں، ان کو خرید کر ہاؤسنگ سوسائٹیز میں ایک بہت بڑی بھیڑ بھاڑ کے بڑے اعلیٰ قسم کی لگژریس لائف سٹائل کے گھروں کے مختلف لوگوں کو خواب دکھا کر اور ان سے پیسہ سمیٹ کر اور اس طرح کی انویسٹمنٹس کروا کر لوگوں کو، انویسٹرز کو ان کا ایک اپرچونٹی دے کے کہ اس طرح کی ہاؤسنگ سوسائٹی میں انویسٹمنٹ کریں، اور اس طرح کے مختلف قسم کے ان کے لیے اٹریکشنز کو کریٹ کر کے جو ہے وہ ایک تو انویسٹرز کا پیسہ بھی بلاک ہو جاتا ہے، دوسرا ان کے لیے جو ملک کے عوام کے لیے جو ہے وہ زیر کاشت جو زمینیں ہیں وہ اس کو جو ہے وہ لوگ خریدتے جا رہے ہیں اور وہ کم ہوتی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے ملک میں جو ہے وہ خوراک کی قلت بھی جو ہم سنتے رہتے ہیں، اس میں کسانوں کا بھی جو رجحان ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے اپنی، بلکہ وہ اب کاشت کے پیشے کو چھوڑ کر اپنے مختلف قسم کے شہری بزنس کو زیادہ توجہ بھی دینا چاہ رہے ہیں، اور ہر کسی کی اکثر سننے میں آتا ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ اپنی زمین کو بیچ کر کہیں کوئی شہر میں کسی اچھی اور پرہجوم جگہ پر کوئی ڈپارٹمنٹل سٹورز بنا کر بیٹھ رہا ہے، تو کوئی کپڑے کے بزنس میں جا رہا ہے، یعنی وہ اس کاشت والے شعبے کو ہی چھوڑتے جا رہے ہیں، جو کہ آئندہ آنے والے وقت میں ایک انتہائی سیریس قسم کا ایشو ہو سکتا ہے، جس کے ہمیں ابھی سے سائنز ملنا شروع ہو گئے ہیں کہ ہمارے ملک میں اتنی زیادہ چیز مہنگی اس وجہ سے بھی ہو رہی ہے کہ اس کی قلت کر دی جاتی ہے، یا پھر وہ قلیل واقعی میں ہو جاتی ہے۔ یہ اس کا جو ہے ہم سب کو کچھ نہ کچھ تدارک کرنا چاہیے، اس پر آواز اٹھانی چاہیے۔ میں نے اپنے اس چینل پر اسی لیے آج اس ٹاپک کو رکھا ہے تاکہ ہو سکتا ہے میری آواز کے ساتھ اور بھی آوازیں مل جائیں، اور گورنمنٹ اس پر کوئی توجہ پے کرے، کوئی لائحہ عمل طے کرے، اس پر کوئی منشور بنائے، کوئی پالیسی ترتیب دے۔ لیکن ہمارے ہاں جو سیاستدان، جو ہم بچپن میں دیکھتے تھے نا کہ ہمارے اسکول میں جب اس طرح کے ہوتے تھے ایونٹس ہوتے تھے تو اس میں ایک کھیل ہوتا تھا میوزیکل چیئر۔ ہمارے ملک کے سیاستدان تو اپنی میوزیکل چیئر کھیل رہے ہیں سیاست کی، اپنی کرسی پر بیٹھنے کی ترجیح کے سوا ان کو اور کچھ بھی یاد نہیں ہے کہ آئندہ آنے والے اس ملک کے ایشوز کیا ہیں، کون سی چیزیں زیادہ توجہ مانگ رہی ہیں، کون سی چیزوں کو درست کرنا ضروری ہے۔ میں پھر یہاں پر یہ دیکھتی ہوں کہ میری جو نانو تھی وہ بتایا کرتی تھی کہ انگریز جو تھا نا وہ بہت ہی اچھا منتظم تھا، بہت ہی اچھا منتظم تھا۔ کس طرح سے کہ آپ دیکھتے ہوں گے کہ جو ریلوے کی پٹی ہوتی تھی، روڈز ہوتے تھے، ان سے 150 گز تک جو ہے وہ کوئی ریزیڈنشل ہوم نہیں بنا سکتا تھا، کیونکہ یہ ان کے رولز کے خلاف ورزی ہوتی تھی، اور یہ گورنمنٹ کے طے شدہ رولز تھے کہ نہ تو سڑک پر اور نہ ہی ریل کی پٹڑی کے آس پاس کوئی اس طرح کی رہائشی جگہ ہو سکتی تھی، نہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں ہو سکتی تھیں، نہ گھر ہو سکتے تھے، تاکہ وہاں پر حادثات سے بچا جا سکے۔ لیکن ہمارے یہاں جتنا دماغ انگریز کے پاس تھا کس کے پاس ہے؟ یہاں تو اپنی چیئر کے پیچھے ہی بس دوڑ رہے ہیں کہ میں بیٹھ جاؤں، اس کے سوا ہمارے سیاستدانوں کو اور کچھ یاد نہیں ہے، اور یہ بہت ہی زیادہ بڑا ہمارے ملک کا المیہ ہے۔ تو ایسے میں ہمارے جو ادارے ہیں جن کا کام ہے، جو تنخواہ دار ہیں اسی چیز کے کہ انہوں نے پالیسیاں وضع کرنی ہیں اور ہمارے ملک کے آئندہ آنے والے جو چیلنجز ہیں ان کا پیشگی جو ہے وہ کچھ نہ کچھ سد باب کرنے کے لیے کچھ اقدامات کرنے ہیں، ان کو ضرور سوچنا چاہیے اس پر کہ ایسی ہر شہر کی جو میونسپل کمیٹی ہے وہ ایسی اول تو ایک مخصوص حد کے بعد ہاؤسنگ سوسائٹیز کو اپروو نہ کرے، اور دوسرا جو زرعی کاشت والے رقبے ہیں وہاں پر ایسی ان کی سوسائٹیوں کی منظوری نہ دے، تاکہ آنے والے وقتوں میں وہاں پر ایسی زرخیز زمینیں بنجر نہ ہو جائیں اور محض ایک شہری زندگی
کا ایک گہما گہمی کا ہی ایک وہ بن کر رہ جائیں، اور آئندہ جو ہے وہ ہمارے ملک کے شعبے جو زراعت سے ہم نے امپورٹ ایکسپورٹ کو بہتر کرنا ہے، اس کی طرف بھی توجہ دیں، اور ہمارے ملک کی جو ہے وہ زرخیز زمینوں سے کاشت پر زیادہ سے زیادہ توجہ دیں، تاکہ آئندہ آنے والے وقت میں ہم خوراک کے معاملے میں انشاءاللہ خود کفیل ہو سکیں۔ میرے ساتھ بنے رہنے کے لیے بہت بہت شکریہ، اور میری اس آواز کے ساتھ اگر آپ آواز ملائیں اور کمنٹ لائک کریں اور اس ویڈیو کو پوسٹ کریں، شیئر کریں اپنے احباب کے ساتھ، اپنے حلقہ احباب میں، اپنے فرینڈس میں، تو ہو سکتا ہے کہ ہماری اس آواز سے اور بہت ساری آوازیں مل جائیں، اور حکومت اس طرف اور ہمارے ادارے اس طرف کچھ توجہ کریں، تاکہ ہم آئندہ آنے والے وقت میں اس کا پیشگی کوئی حل تلاش کر سکیں انشاءاللہ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ سنو گلگل خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔